السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، صدق الله العظيم. حضرت علی کرم اللہ جو سے منقول ہے، انہوں نے فرمایا کہ اس کارگاہ ہستی میں، اس ارضی کائنات میں اللہ نے دو امان رکھے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ امان ہر عمل کے لیے ضروری ہے. انسان سب سے زیادہ جس چیز کی اس کو ضرورت ہے وہ امن و امان ہے. اگر امن و امان اسے حاصل نہیں ہے تو نہ اسے کھانے میں لطف ملے گا، اور نہ عبادت کا ذوق اس کو حاصل ہوگا، نہ اپنوں میں محبت کی کیفیت جلوگر ہو سکتی ہے، اور نہ کسی انقلابی اقدام کی صلاحیت اس کے اندر بروئے کار لائی جا سکتی ہے، اور نہ کوئی مثبت کام وہ انجام دے سکتا ہے. انتشار ذہنی، انتشار عملی پر آ کر کے اس کو مرکوز کر دیتی ہے، اور حالات بگڑتے چلے جاتے ہیں. اس لیے سب سے زیادہ قیمتی شے امن و امان ہے. حضرت علی کرم اللہ جو نے فرمایا کہ ارضی کائنات کے اندر اللہ نے دو امان رکھے ہیں، ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے، جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وما کان اللہ معذبہم وانت فیہم، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عذاب میں گرفتار نہیں فرمائے گا، آپ موجود ہیں تو. یعنی آپ کا ہونا، آپ کا وجود امن و امان کی دلیل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج ہمارے درمیان نہیں ہیں، اللہ رب العزت کے حضور میں پہنچ چکے ہیں، اس لیے کہ ہمیں وہاں بھی امان کی ضرورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو، اپنی امت کو، امتی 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 کا جو نعرہ لگایا ہے وہ اسی لیے تاکہ حشر میں اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کی امت کو امان ملے. اللہ چاہتا تو اللہ اس پہ قادر تھا کہ ہمارے حضور احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک زندہ ہوتے اور ہمارے درمیان ہوتے، اور ہم ہر قسم کے عذاب سے، ہر قسم کی چیزوں سے ایسی جو ناگوار ہو سکتی ہیں، محفوظ ہوتے. لیکن آخرت میں بھی امن و امان چاہیے، آخرت میں بھی اللہ کے عذاب سے حفاظت چاہیے، تو اللہ رب العزت نے اپنے حبیب احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں بلایا. اللہم بالرفیق العالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب تھا، اور آپ اپنے رب کے حضور میں پہنچ گئے. لیکن دوسرا امان آج بھی موجود ہے ہمارے درمیان. حالات جتنے بھی خراب ہو جائیں، ناگفتہ بھی ہو جائیں، ماحول نامساعد ہو جائے، ناسازگار ہو جائے، اس میں امن و امان ہمیں کہاں سے مل سکتا ہے؟ وہ یقینی طور پہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اللہ انہیں عذاب میں گرفتار نہیں کرے گا جب تک وہ استغفار کرتے رہیں گے. اللہ اپنی، یعنی اللہ رب العزت سے اپنی مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے. تو استغفار کی بڑی اہمیت، بڑی اہمیت. آج جو حالات، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ان حالات میں ہزاروں مشکلات، ہزاروں جھمیلے ہیں، اور جھمیلے میں تو اللہ نے ہم سب کو پیدا ہی کیا ہے آزمائش کے لیے. لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو جھمیلے میں پیدا کیا ہے. ان جھمیلوں سے امن و امان کی دہلیز تک پہنچنے کے لیے استغفار اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا ہے.
استغفار کرتے رہیں. وانشأكم من الارض واستعمركم فيها فاستغفروه ان ربي قريب مجيب. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے, حضرت صالح نے اپنے قوم سے کہا جو بڑی طاقتور تھی, بڑی طاقتور تھی, لیکن عذاب الہی آیا اور پوری قوم کو مٹا کر کے رکھ دیا. اس قوم سے مخاطب ہو کر اللہ کے نبی نے یہ کہا تھا, وہ ذات ہے جس نے تم کو زمین سے پیدا کیا ہے, ہوا انشأکم من الارض واستعمرکم فیہا, اور اسی زمین میں تم کو آباد کیا ہے. تو تم استغفار کرو, گناہوں سے معافی طلب کرو, بے شک یقینی طور پر میرا پروردگار قریب بھی ہے اور مجیب بھی ہے. دو لفظ استعمال ہوئے ہیں, ان ربی قریب مجیب, قریب ہے, تم جب استغفار کرو گے اس کا قرب تمہیں ملے گا, اور جب ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اس کے قرب کا احساس ہوتا ہے, کیسا نشاط پیدا ہوتا ہے, کیسا انسان کے اندر ایک خاص کیفیت پیدا ہوتی ہے. تو اللہ کا قرب جس کو مل جائے وہ کیسا نشاط آگی منظر اس کے لیے ہوگا, کیفیت اس کے لیے ہوگی, وقت اس کے لیے ہوگا, ماحول اس کے لیے ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, ان ربی قریب مجیب, بے شک میرا پروردگار جو ہے قریب ہے. یہ حضرت صالح علیہ السلام کی زبان سے یہ بات کہلائی گئی. اور مجیب یہ کہ جو کچھ مانگو گے وہ دینے کے لیے تیار ہے, قرب بھی دے گا اور جو مانگو گے, جو دعا کرو گے, جو طلب کرو گے وہ دینے کے لیے تمہیں تیار ہے. اسی مفہوم کو دوسری جگہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی آیت کے اندر فرمایا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے, پوچھتا ہے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, جب آپ سے پوچھے ہمارا میرا بندہ کہ میں کہاں ہوں, کس جگہ ملوں گا, یہ سوال ہوتا ہے میرا رب کہاں ہے, آپ کہہ دیجئے کہ وہ تو قریب ہی ہے. جب کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو اس کی پکار کو میں قبول کر لیتا ہوں, اور پھر اس کو راہ ہدایت پر, حق و ثواب کی راہ پر گامزن کرتا ہوں, تو وہ مالک ہماری طرف متوجہ ہے, وہ مالک ہمیں دیکھ رہا ہے. واستغفروا ربکم ان ربی رحیم ودود ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود. اللہ تبارک و تعالی یہ بھی فرماتے ہیں, استغفار کرو, استغفار کرو, استغفار کرو, اور متوجہ ہو جاؤ میری طرف, رجوع کرو میری طرف. رجوع ہم کس کس طرف کرتے ہیں, کہاں کہاں جاتے ہیں, اللہ کا فرمان ہے کہ میری طرف رجوع کرو, ثم توبوا الیہ ان ربی رحیم ودود, بے شک میرا پروردگار جو ہے یقینی طور پہ رحیم ہے, رحمت والا, رحمت والا. فقر ربکم ذو رحمت واسعہ, آپ کہہ دیجئے کہ آپ کا پروردگار بڑی وسیع رحمت والا ہے, بڑی وسیع رحمت والا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ رحمتی وسعت کل شیء, میری رحمت جو ہے ہر چیز پر محیط ہے, ہر چیز پر عام ہے. لیکن کس کو یہ رحمت ملے گی, کون اس سے شاد کام ہوگا, کون اس سے استفادہ کرے گا, کون اس سے یہ فائدہ اٹھائے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے آگے فرمایا, وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. یہ رحمت اسے ملے گی, اللہ کی رحمت کا سزاوار وہ ہوگا, اللہ کی رحمت سے استفادہ کرنے والا وہ فرد ہوگا جو تقویٰ اختیار کرے گا. تقویٰ کیا چیز ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, تقویٰ کیا چیز ہے؟ فرمایا, کبھی تم خاردار جھاڑیوں سے گزرے ہو؟ کہاں گزرے ہیں, کیسے گزرتے ہو, کیسے گزرتے ہو؟ جس سے مخاطب تھے اس نے کہا کہ اس طرح گزرتے ہیں کہ اپنے سارے دامن کو سمیٹ لیتے ہیں, کپڑے کو سمیٹ کر کے بچتے بچاتے ہوئے نکل جاتے ہیں. کہا یہی تقویٰ ہے, یہی تقویٰ ہے. اور پھر تقویٰ اگر آ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ چار امتیازات سے اسے نوازتے ہیں, چار امتیازات سے اس کو نوازتے ہیں. نمبر ایک یہ کہ من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. جو تقویٰ اختیار کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مشکلات سے نکلنے کی راہ دیتے ہیں, اور اس کو روزی ایسی جگہ سے دیتے ہیں جہاں اس کو شان و گمان بھی نہیں, کہاں سے ملے گی. اللہ اس کی روزی اور اس کی آمدنی میں اضافہ فرماتے ہیں. نمبر دو یہ کہ مشکلات میں گھرا ہوا ہے, آسانیوں کی تلاش میں ہے, ادھر بھاگ رہا ہے, ادھر بھاگ رہا ہے, وہ وسائط اور یہ وسائط اور یہ سفارش اور وہ سفارش, یہ ساری چیزیں انسان کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. جو تقویٰ اختیار کرتا ہے میں اس کے لیے آسانیاں فراہم کرتا ہوں, آسانیاں اس کو دیتا چلا جاتا ہوں. نمبر تین, جو تقویٰ اختیار کرتا ہے اس کے اجر کو اللہ بڑھاتا چلا جاتا ہے,
ومن يتق الله يعظم له اجرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا. اور جو تقوی اختیار کرتا ہے اس کے گناہوں کو میں مٹاتا چلا جاتا ہوں اور اس کے اجر کو بڑھاتا چلا جاتا ہوں. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کا وعدہ فرمایا ہے کہ ہم تمہیں مشکلات سے نکالیں گے. آج ہم کتنے مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں لیکن ہماری معاشرتی زندگی، ہماری خانگی زندگی، ہماری معاشی زندگی، ہماری سیاسی زندگی کتنی خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، ہمیں توجہ نہیں ہے. ہم شکایت تو ضرور کرتے ہیں کہ ہمارے حالات بہت خراب ہیں، ہم پہ ظلم و ستم ہو رہا، ہم پہ زیادتیاں ہو رہی ہیں، لیکن کیا ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں؟ اپنے حالات کو درست کر رہے ہیں؟ اپنے احوال کو ٹھیک کر رہے ہیں؟ ہم اس نہج پہ آ رہے ہیں جس طرف قرآن پاک نے، احادیث نبویہ نے ہم کو دعوت دی ہے؟ یہ دو امان اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، لہذا اس دو امان کی جلوگری کے ساتھ اس کے سائے میں ہم آئیں گے اور ہمارا قافل آگے بڑھتا ہوا جائے گا تو انشاءاللہ اس منزل مقصود تک پہنچ کر کے امن و امان کی دہلیز پر ہمیں وہ سکون ملے گا جس کی تلاش ساری دنیا کو. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق سے نوازیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب